पंजाब के मुखालिफिन को और कोई बात नहीं मिलती, कोई तनकीद के लिए और कुछ नहीं मिलता, तो क्या कहते हैं? तो कभी पूरी जिंदगी सुनती आई हूं, नून में से शीन निकालते हैं, शीन में से नून निकालते हैं, अब मीम से शीन निकाल रहे हैं, शीन से मीम निकाल रहे हैं। तो मैं एक बात आपको बताना चाहती हूं कि याद रखो कि नून, मीम, शीन यूं सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह मुत्तहिद है इंशाअल्लाह। इसमें नून से शीन निकालना, मीम से नून निकालना, मीम से शीन निकालना, ऐसे बड़े आए, बड़ी कोशिश हुई, 40 साल से ये कोशिश हो रही है, लेकिन उनको धूल चाटनी पड़ी। आज वो सब अपने अंजाम को पहुंचे, जो अब कर रहे हैं वो भी अपने अंजाम को पहुंचेंगे। और अगर पंजाब में ये जो तरक्याती काम हो रहे हैं, पंजाब में जो इस वक्त कारकर्दगी हो रही है माशाल्लाह, पंजाब में इस वक्त जो खिदमत हो रही है, अगर उस पर तनकीद करने के लिए आपको नून, शीन, मीम मिला है तो आपको इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लेनी चाहिए। आप जानते हो कि पूरे साहिवाल डिवीजन में कोई कार्डियोलॉजी सेंटर नहीं था। अब अल्लाह ताला के फजल से साहिवाल कार्डियोलॉजी सेंटर ने न सिर्फ काम शुरू कर दिया है, बल्कि वहाँ पर स्टेट ऑफ द आर्ट कैथ लैब बन गई है, जिसके अंदर लोगों की एंजियोग्राफी भी हो रही है, एंजियोप्लास्टी भी हो रही है, और वहाँ पर कार्डियक सर्जरी भी अब शुरू कर रहे हैं। मरी में बन गया है कार्डियोलॉजी सेंटर, सरगोदा में बहुत बड़ा नवाज शरीफ कार्डियोलॉजी सेंटर बन गया जिसने काम शुरू कर दिया। पाकिस्तान का नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा 1000 बेड्स का कैंसर हॉस्पिटल लाहौर में तकमील के आखिरी मराहिल में है माशाल्लाह। कैंसर का वो इलाज आ गया है, चंद तरह के कैंसर हैं जिसमें ऑपरेशन के बगैर, कीमोथेरेपी के बगैर कैंसर का ट्यूमर जो है वो हम ट्रीट कर देते हैं 60 मिनट के अंदर अंदर अल्हम्दुलिल्लाह। 25 करोड़ की वो मशीन मैं चाइना से लेकर आई हूँ, और वो इतनी कामयाब मशीन है। एक मशीन अभी हमने लाकर उसकी टेस्ट वो किया था, पायलट किया था उसको मेयो हॉस्पिटल में। इतनी लंबी क्यू है कि लोगों की बारी नहीं आ रही, और जो लोगों का वहाँ पर इलाज हुआ है उन सब से मैंने मुलाकात की है। उस वक्त तक 7 के करीब ख़वातीन और मर्दों का इलाज हुआ था कैंसर का, सब के सब अल्लाह ताला के फजल से कैंसर फ्री हैं 60 मिनट के अंदर अंदर। मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा कोई तकलीफ है? कोई तकलीफ नहीं है। जब ऑपरेशन तो नहीं होता, उसमें एक इंटरवेंशन होती है जो कि लोकल एनेस्थीसिया में होती है 60 मिनट के अंदर अंदर। मैंने पूछा उससे पहले क्या था, तो उन्होंने कहा कि उससे पहले बहुत तकलीफ में थे और इलाज बहुत महंगा है, 16 लाख रुपया एक पेशेंट के इलाज पे, कम से कम 16, 25 भी हो सकता है। मैंने इनको 5 अरब रुपए दिए। मैंने कहा पूरे पंजाब से अगर कोई नादार मरीज है जो कैंसर का वो इलाज अफोर्ड नहीं कर सकता, तो इस 5 अरब रुपए से सबका फ्री इलाज होना चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह। और वो इतनी कामयाब मशीन है, मुझे जगह जगह से सिफारिशें आती हैं कि हालांकि मैं उसको नहीं करती, एक बोर्ड बैठता है जो डिसाइड करता है कि ये कैंसर का इलाज होगा। तो मैंने उसको देखते हुए एक मशीन मैंने रावलपिंडी के लिए ऑर्डर की है, एक मशीन मैंने मुल्तान के लिए ऑर्डर की है, 2 मजीद मशीनें मैंने नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल के लिए ऑर्डर की, ताकि जितने कैंसर के पेशेंट्स हैं वो अपना फ्री इलाज करा सकें। और पूरे पंजाब में यकसा तौर पे दरवाज़ा खटका के उनको कहा जाता है, जो लाइनों में लग के आपको दवाइयाँ पैसे दे के खरीदनी पड़ती थी, जो पिछली हुकूमत थी उसने फ्री दवाई बंद कर दी थी। अब वही दवाई, चाहे कोई कार्डियोलॉजी का पेशेंट हो, दिल का मरीज हो, या वो हेपेटाइटिस का पेशेंट हो, दरवाज़ा खटका के राइडर आता है और उसको 2 महीने की दवाई का फ्री स्टॉक दे के जाता है, और ख़त्म होने से पहले फिर दवाई जो है वो आ जाती है पूरे पंजाब में, सिर्फ लाहौर, पिंडी, फैसलाबाद में नहीं। इसी तरह CCD, क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट, मुझे पता है सुथरा पंजाब और CCD की बहुत अप्रिसिएशन है। मुझे एहसास था जब मैं चीफ मिनिस्टर बनी तो गली गली डाके पड़ रहे थे, खुलेआम कत्ल हो रहे थे, खुलेआम खवातीन की बेहुरमती हो रही थी। आज अगर कोई वाकया होता है जिसमें किसी खातून की, किसी बच्ची की गली में जाते, सड़क पे चलते बेहुरमती होती है, 24 घंटे के अंदर फैसला होता है माशाल्लाह। और वो पंजाब जो पिछली हुकूमतों की गफलत की वजह से जराइम का गढ़ बन गया था, आज पंजाब के 25 अजला ऐसे हैं जहां पे जीरो क्राइम है, जीरो क्राइम माशाल्लाह। कई दिन तक डेटा है
میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہی, کئی کئی دن تک وہاں پر کوئی کرائم رپورٹ نہیں ہوتا. اور میں مزید جو ہے کارروائی اس پہ تیز کر رہی ہوں تاکہ میری کوئی بچی, بہن, بیٹی, ماں اگر سڑک پہ نکلے تو اس کو کوئی خوف نہ ہو. وہ چاہے رات کے 12 بجے نکلے کسی کام سے, صبح 5 بجے نکلے, اس کو کوئی تکلیف نہ ہو. اسی طرح میرا کوئی مزدور اگر محنت کر کے اپنی تنخواہ جیب میں لے کر اپنے گھر جاتا ہے خوشی خوشی, راستے میں اگر اس کی جیب کاٹ لی جاتی ہے, اس سے پیسے ہتھیا لیے جاتے ہیں, تو اس کی پوری مہینے کی کمائی جو ہے وہ ضائع ہو جاتی. یہ ہو رہا تھا. مجھے بہت ساری شکایتیں آئیں جب میں چیف منسٹر بنی. انہوں نے کہا کہ ہمارے فیکٹری کے جو امپلائیز ہیں, جب وہ تنخواہ لے کر نکلتے ہیں تو راستے میں سے ان کی تنخواہوں پہ ڈاکہ پڑ جاتا ہے. موٹر وے کے اوپر روک روک کے گاڑیاں ڈاکے پڑ رہے تھے, چوریاں ہو رہی تھی, بینکس کے اوپر جو ہے وہ وہاں ڈاکے ہو رہے تھے. آج زمین اور ایک سال کے اندر ایک سال, اور ابھی سی سی ڈی کو, کرائم کنٹرول ڈپارٹمنٹ کو مجھے بنائے ہوئے ابھی 4 ماہ نہیں ہوئے. تو جب انسان نے کوئی کام کرنا ہوتا ہے تو وسائل کم ہوں زیادہ ہوں, صرف اگر عوام کی محبت اور کچھ کر جانے کا, عوام کے لیے زندگی بہتر بنانے کا جذبہ اگر ہو تو دنیا کی کوئی طاقت نہیں روک سکتی. اللہ تعالیٰ بھی مدد کرتا ہے انسان کی. چاہے وہ کسان کارڈ ہو جس میں ہم ہر فصل کے لیے کسان کو 1.5 لاکھ روپیہ دیتے ہیں, انٹرسٹ فری, بغیر سود کے, تاکہ وہ اپنی جو پیسٹیسائیڈ ہے, فرٹیلائزر ہے, جو کھاد جس کو کہتے ہیں, یا بیج ہے, وہ لے سکے اور اس کو کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانے پڑیں. ابھی بھی گندم کی جو سوئنگ ہے اس کا موسم آ رہا ہے, نومبر میں ہوگی, اکتوبر کے آخر میں یا نومبر میں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ فرٹیلائزر پہ جو سب سے مہنگا ہوتا ہے, ڈی اے پی کی بوری کے اوپر جو اس وقت 14,000 کی ہے, اس پر میں ابھی اناؤنس نہیں کروں گی, لیکن ہم ایک تاریخی سبسڈی دینے جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ کسان کارڈ یا سبسڈی پورے پنجاب کے لیے. فری ٹریکٹر گئے تو پورے پنجاب کو گئے. اگر ہمت کارڈ جو ہے وہ جو معذور افراد ہیں ان کو ایک مالی معاونت کے لیے ہمت کارڈ ہے تو پورے پنجاب میں. مائنورٹی جو ہماری دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں پنجاب کے اندر, جو نادار ہیں یا غریب ہیں, ان کے لیے بھی اگر کارڈ گیا ہے مائنورٹی کارڈ جس میں ان کو پیسے ملتے ہیں مہینے کے, وہ بھی پورے پنجاب کے لیے. سڑکیں بن رہی ہیں, علاج ہو رہا ہے فری تو پورے پنجاب میں ہو رہا ہے, بسیں آ رہی ہیں تو پورے پنجاب میں ہو رہی ہیں, ہسپتال بن رہے ہیں تو پورے پنجاب میں بن رہے ہیں. میرے دماغ میں کوئی تفریق نہیں ہے. اور ساتھ میں یہ کام کر رہی ہوں میرے بھائیوں اور بہنوں, اور ساتھ ساتھ سیلاب کی وجہ سے جو تباہی آئی ہے پنجاب کے اندر, اس پر بھی میں دن رات کام کر رہی ہوں. جب تک پنجاب کی آخری فیملی 27 شہروں میں سیلاب آیا ہے, 27 اضلاع میں, اور اگر تاریخ کا سب سے بڑا سیلاب آیا ہے تو تاریخ کی سب سے بڑی جو ریسکیو آپریشن ہوا ہے. اور خدا نخواستہ جتنا بڑا سیلاب تھا, اگر آپ کی حکومت, پنجاب حکومت جاگ نہ رہی ہوتی تو آپ یقین کرو جو جانی نقصان ہے اور مالی نقصان ہے وہ ہزاروں میں ہوتا. ہزاروں میں آپ کو بتا رہی ہوں جس قسم کا سیلاب آیا ہے. تو اگر سیلاب تاریخی تھا تو خدمت بھی تاریخی تھی. 2.5 ملین افراد کو بچا کے پانی آنے سے پہلے ان کو نکال کر محفوظ مقامات تک لے کر گئے ہیں. اور نہ صرف یہ کہ انسانی جانوں کو بچایا ہے, پنجاب وہ صوبہ ہے جس میں صرف انسانی جان کی نہیں, جانور کی جان کی بھی قیمت ہے. 2 ملین سے زیادہ مال مویشی ڈنگر جو کہ لوگوں کا ایک مالی وسائل کا ایک وسیلہ ہے, اس کی وجہ سے ان کا گھر چلتا ہے, چاہے وہ گائے ہو یا وہ بھینس ہو یا وہ بکریاں ہوں, وہ بھی ہم بچا کے بیڑوں پہ رکھ ان کو سوار کرا کے ہم محفوظ مقامات پر نہ صرف لے کر گئے بلکہ ان جانوروں کا چارہ, ان کا ونڈا, ان کی دوائی, ان کا پانی, ان کی ادویات, ان کی جو ویکسینز ہیں وہ ساری ہم نے انشور کی. 1000 کلینکس آن ویلز کو سب کو میں نے سیلاب زدہ علاقوں کی طرف ڈائیورٹ کر دیا تھا. اسی لیے تاریخی سیلاب کی وجہ کے باوجود کوئی وبا نہیں پھوٹی پنجاب کے اندر. کیوں؟ چپے چپے پر پنجاب کے ہر سیلاب زدہ علاقے کے اندر چپے چپے پر جو کلینکس آن ویلز ہیں
موبائل ہاسپٹلز ہیں، انہوں نے وہاں ڈیرے لگائے اور عوام کا علاج کیا. تقریباً 11.5-12 لاکھ سیلاب سے متاثرہ کیا گیا. ان کو ادویات دی گئیں. جہاں پر کلینکس آن ویلز نہیں پہنچ سکتے تھے، جہاں پہ فیلڈ ہاسپٹلز نہیں پہنچ سکتے تھے، وہاں پر ہم نے کلینکس آن بوٹس، کشتیوں پر ہسپتال بنائے جو پانی سے گزر کر لوگوں کو، جو لوگ سٹرینڈڈ تھے، ان کو جا کے ادویات اور علاج کی سہولت مہیا کر کے آئے. مجھے فخر ہے کہ ہم ایسے پنجاب میں بستے ہیں ماشاءاللہ. اور جب پنجاب کے مخالفین کو اور کوئی بات نہیں ملتی، کوئی تنقید کے لیے اور کچھ نہیں ملتا، تو کیا کہتے ہیں؟ تو کبھی پوری زندگی سنتی آئی ہوں، نون میں سے شین نکالتے ہیں، شین میں سے نون نکالتے ہیں، اب میم سے شین نکال رہے ہیں، شین سے میم نکال رہے ہیں. تو میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ یاد رکھو کہ نون، میم، شین یوں سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح متحد ہیں انشاءاللہ. اس میں نون سے شین نکالنا، میم سے نون نکالنا، میم سے شین نکالنا، ایسے بڑے آئے، بڑی کوشش ہوئی، 40 سال سے یہ کوشش ہو رہی ہے، لیکن ان کو دھول چاٹنی پڑی. آج وہ سب اپنے انجام کو پہنچے، جو اب کر رہے ہیں وہ بھی اپنے انجام کو پہنچیں گے. اور اگر پنجاب میں یہ جو ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، پنجاب میں جو اس وقت کارکردگی ہو رہی ہے ماشاءاللہ، پنجاب میں اس وقت جو خدمت ہو رہی ہے، اگر اس پہ تنقید کرنے کے لیے آپ کو نون، شین، میم ملا ہے تو آپ کو انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ لینی چاہیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پنجاب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پنجاب کے عوام کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ پاک پتن کا حامی و ناصر ہو. جیوندے رہو، ہنستے رہو، وستے رہو.